اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وهب لنا من أزواجنا ومن ذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا الله يا الله يا الله يا رحمن الله يا رحمن الله يا كريم الله امير پیارے پروردگار يا رب يا العالمين جتنے بھی مقدس پاک نام پڑھے گی تلاوت کرتے گی تیرے پیارے قران کا ذکر کرتے گے میرے مولا اسے اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما ہماری کن سمائے اس پاک کلام کو تیرے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے میرے مولا قبول اللهم یا اللہ بھائی محمد امین صاحب کے والد محترم چودھری محمد یاسین صاحب چودھری علی دار صاحب پوتا واجد حسین یا اللہ ان سارے دیوانوں پیش کرنے قبول اللهم یا اللہ بھائی محمد راشد صاحب کے سسر محترم چودھری پیرو صاحب ساتھ رکھ صاحب محمد بھی او قبلہ والدہ صاحبہ دے شینہ صاحبہ پھوپیاں صاحبہ یا اللہ حاجی میر باز صاحب امیر یا اللہ حاجی باغ علی صاحب حاجی خادم صاحب یا اللہ جتنی بھی فیملی اس دنیا سے پردہ فرما گی میرے مولا سب نے روان پیش کرنے قبول منظور فرما گا سب دی مغفرت عطا فرما سبن سیرا کبیرا ونا ما فرما یا اللہ حضور دی کملی دا واسطے و تو حال چھے دا واسطے وار حرام دا واسطے یا اللہ شہداء کربلا حضرت امام حسن دے حسین دی قربانیاں دا صدقے میرے مولا سب نے معافیت عطا فرما میرے مولا سب نے سیرا کبیرا ونا ما فرما یا اللہ اس پوری محفل میں جتنے بھی ہمارے بھائی بہنیں مائیں موجود ہیں میرے مولا سب نے دعاؤں قبول و منظور فرما یا اللہ اس پوری فیملی نو جتنے احباب بیٹھے ہیں اس محفل میں سب نو پیارے مصطفیٰ تاجدار مدینہ دے پیارے روزے دی حاضری نصیب عطا فرما یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما قلبی روحانی جسمانی بیماری سے محفوظ عطا فرما یا اللہ پیارے ملک پاکستان کی حفاظت عطا فرما یا اللہ اس کا ثواب حضرت داتا اجمیر رحمت اللہ علیہ دینوں پیش کرے قبول منظور فرما میاں محمد عیاض حضرون پیش کرے قبول منظور فرما یا اللہ اس محفل میں کوئی غلطی ہو گئی ہو اپنے رحمت کا واسطے معاف فرما یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے مشکل ہر شاہ مشکل کشا کے واسطے کربلا رد شہید کربلا کے واسطے یا اللہ ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب بڑے مشکل شاہ مشکل کشا کا ساتھ ہو یا الہی گرمی محشر سے جب بڑکے کے بدن دامن محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو یا اللہ بھائی محمد آلم صاحب کے سردادے کا آپریشن ہو رہا ہے میرے مولا اس بچے کو صحت عطا فرما یا اللہ بھائی محمد آصف صاحب کی دادا دادی جتنی فیملی فوت ہوگی میرے مولا سب کی مغفرت عطا فرما یا اللہ ہم سب کو سچا اور پکا نمازی بننے کی توفیق عطا فرما یا اللہ جتنے بھی ہمارے محفل کی ہے میرے مولا اس سب کی حاضر کا ثواب سرکار دے پیش کرنے قبول تو مدد فرما کر سنت حال تے رحم فرما فضل فرما کرم فرما اللهم ربنا اكمل لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير وصلى الله تعالى على خير الكي محمد وعلى اله وصحبه اجمعين امين امين May the Holy Lord be praised.